अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ हमेशा आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। इस तरह रब की सोनी ज़ात आप लोगों के चेहरों पर खुशियाँ बखेरता रहे। आपसे गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे, पाकिस्तान ज़िंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए, अपने भी टुर जाना। बहुत सारी जगहों पे ये कलाम याद आता है। मुझे याद है जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को नाअहल करार दिया गया था, उनको सजा हुई थी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बशमूल इमरान खान साहब सजाएं होने पर मठियाइयाँ खाई थी, जश्न मनाया था और इस पर बाकायदा तौर पर पूरी तहरीक इंसाफ ने कोहराम मचा दिया था कि उनके सियासी दुश्मन, सियासी हरीफ को सजा हुई है। आज इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को सजा हुई है। मैंने किसी जगह पर किसी दूसरी सियासी पार्टी की तरफ से इस किस्म का मुजाहरा करते हुए किसी को नहीं देखा, क्योंकि जिन्होंने अपने दफ्तर में या फर्ज किया कि वज़ीर आज़म के दफ्तर में या फिर दूसरे वज़रा के दफ्तरों में कारकुन पहुंच गए हैं, मठियाई के डब्बे खुल गए हैं कि इमरान खान को सजा हुई है। नहीं, ये इमरान खान के कर्म है। ये इमरान खान को अपने कर्मों की सजा मिल रही है, इमरान खान को अपनी चोरियों की सजा मिल रही है। और वैसे भी किसी दूसरी सियासी मुखालिफ सियासी जो लीडर है उसके सजा होने पर खुशी मनाना मेरे ख्याल में ये बड़ा गैर मुनासिब है। देखें, सजा तो किसी को भी हो, दुश्मन को हो, दोस्त को हो, सजा है, तो इस पे खुशी तो नहीं मनाई जा सकती। बट एनी हाउ, मैं भी किसी भी तरह से इमरान खान साहब की सजा पे खुश नहीं हूँ, लेकिन ये उनके कर्म है, ये उनकी चोरियां हैं कि आज वो ये सजा भुगत रहे हैं। तोशाखाना केस 2 में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 17 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इस केस को रखवाने और तखीर करने में इमरान खान साहब ने बहुत भाग दौड़ की थी और वही टाइमलाइन भी मैं अब आपके सामने रखूंगा ताकि आपको पूरे केस की बात जो केस है वो समझ आ जाए। स्पेशल जज सेंट्रल अर्जुमंद शाह ने अडयाला जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी की मौजूदगी में तोशाखाना केस 2 का फैसला सुनाया। ताहम इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला में से कोई भी अदालत में नहीं पहुंचा। महंगी फीसें लेने वाले वकला का अंदाजा करें कि वक्त पर अदालत पहुंचे ही नहीं है। इमरान खान बुशरा बीबी को पीपीसी दफा 409 के तहत 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है और दोनों को मजमुई तौर पर 17 साल की सजा सुनाई गई है। अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी को 1 करोड़ 64 लाख रुपए जुर्माने की सजा भी सुनाई है। 13 जुलाई 2024 को नैब ने तोशाखाना केस 2 में इमरान खान और बुशरा बीबी को अडयाला जेल में गिरफ्तारी डाली थी और इमरान खान और बुशरा बीबी 37 दिन तक अडयाला जेल में नैब की तहवील में रहे थे। तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद नैब ने 20 अगस्त को एहतसाब अदालत में तोशाखाना केस 2 जो है वो रेफरेंस दायर किया था। सुप्रीम कोर्ट से नैब तरमीम की बहाली फैसले के बाद 9 सितंबर 2024 को तोशाखाना केस 2 एफआईए एंटी करप्शन अदालत को मुंतकिल हुआ था। 16 सितंबर 2024 को तोशाखाना 2 केस का ट्रायल शुरू हुआ और स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद ने 16 सितंबर को तोशाखाना 2 केस में पहली समाअत अडयाला जेल में की थी। 23 अक्टूबर 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी के तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर की। 24 अक्टूबर 2024 को बुशरा बीबी को अडयाला जेल से रहा कर दिया गया। तोशाखाना 2 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 20 नवंबर 2024 को बानी पीटीआई की भी जमानत मंजूर की, जबकि 12 दिसंबर 2024 को तोशाखाना 2 केस में मुलजमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। तोशाखाना 2 केस का ट्रायल तकरीबन 1 साल अडयाला जेल के अंदर चला। केस में 21 गवाहान मौजूद थे। 18 गवाहान बयानात कलमबंद करके इन पर जरा मुकम्मल की गई। अहम गवाहान में साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद अहमद, प्राइवेट अपरेज शहीब अब्बासी और इमरान खान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी इनामुल्लाह भी शामिल थे। एफआई टीम ने चारों गवाहान को तर्क कर दिया। इमरान खान और बुशरा बीबी पर इल्जाम है कि उन्होंने 2021 में सऊदी वली अहद से बल्गारी ज्वेलरी सेट वसूल किया। एफआईए रिकॉर्ड के मुताबिक ज्वेलरी सेट की कुल मालियत 7 करोड़ 15 लाख थी और ज्वेलरी सेट का रिकॉर्ड वजारत खारजा से भी हासिल किया गया और मुलजमान ने प्राइवेट फर्म से बल्गारी सेट की कीमत सिर्फ 59 लाख रुपए लगवाई और ज्वेलरी सेट में नेकलेस, ब्रेसलेट, अंगूठी, एयर रिंग्स शामिल थी। मुलजमान की जानब से सऊदी वलह से वसूल किया गया तोशाखाना में जमा कराया ही नहीं गया ये जो तोहफा मिला था और कीमत का तयन भी प्राइवेट पीरियड सहेब अब्बास और फिर कस्टम हकाम के जरिए किया गया था। अंडर वैल्यू तहमीना हासिल करने के लिए असर रसूख का इस्तेमाल डेफिनेट हुआ है, उस पर तो कोई दूसरी राय हो नहीं सकती। अब 7 करोड़ वाला जब आप 59 लाख में उसको वैल्यू कराओगे तो फिर असर रसूख तो इस्तेमाल हुआ ना जनाब।
اور बल्गारी ज्वेलरी सेट तोशा खाना में जमा कराया गया, ना ही इसकी कीमत लगाई गई। मतलब ये जो तोहफा मिला था, इसको किसी भी तरह में जमा करवाया ही नहीं गया। बारों बार जो है बुशरा बीबी नाल ही लै गई सी अपने, और उसके बाद फिर ये सारे जो है वो पेपर वर्क करते रहे। कुछ बुशरा बीबी माशाल्लाह हवस में थी, और कुछ जो साथ काम करने वाले होते हैं वो भी कहते हैं जनाब आपसे पहले भी ये करते रहे, ले जाए आप कर लेंगे, कागजी कार्रवाई वो पूरी कर लेंगे। वैसे भी अगले 10 साल तक आप ही हैं, तो यहाँ पे किसने पूछना है कि क्या ले गए और क्या नहीं ले गए। मरवाने वाले फिर मरवाते हैं ना जी। जैसे मतलब कि वो ऑडियो आपको याद होगी जिसमें बुशरा बीबी कह रही है कि जो हम पे वो एतबार करते हैं और तोशा खाना से तोहफे घर पे भेजते हैं, और तुम रास्ते में तस्वीरें क्यों बना रहे हो। तो वो ऑडियो कॉल तो खैर आपको याद ही होगी। खैर प्राइवेट अपील सोहेब बास के मुताबिक दरखास्त गुजार के प्राइवेट सेक्रेटरी इनाम शाह ने कम तशखीस के लिए दबाव डाला, और तोशाखाना केस 2 के 800 से जायद समातें अडयाला जेल में हुई। 800 से जायद समातें सरकार की जानब से वफाकी प्रोसिक्यूटर जुल्फकार अब्बास नकवी, बैरिस्टर मेयर मजीद मलक, बिलाल भट्ट और गिलानी साहब ने ये केसों में पैरवी की। अब आप अंदाजा करें कि ये केस में क्या निकाला आपने इमरान खान साहब। आप मुस्लिम उम्मा के लीडर, पूरी दुनिया आपके एक ऑटोग्राफ, आपकी एक छोड़ी हुई शर्ट, आपके एक दस्तखत की हुई जो शर्ट है वो 10-10 करोड़ में बिकती है, और आपने 7 करोड़ का एक जो सेट है उसके लिए इतनी ज़लालत कमाई है। फिर आपका साइन किया हुआ बल्ला जो है वो यूथिये करोड़ों रुपए में खरीदते हैं। आप मतलब कि बैड साइन, अब जेल से अगर फर्ज़ किया इमरान खान साहब की वो ब्लू शर्ट जो है वो निकल आए, और उसके ऊपर इमरान खान साहब का पसीना लगा हो, और वो धोई भी ना हो, और उस पे इमरान खान साहब अपने साइन कर दें, तो कोई भी ओवरसीज़ यूथिया उसको 25-30 अरब रुपए में खरीद लेगा। मतलब सादी-सी बात है ना। मतलब 15-20 अरब में इमरान खान की पसीने वाली शर्ट, जिसमें उनकी एक तस्वीर वायरल हुई थी, आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट में, वो शर्ट 15-20 अरब रुपए की बिक जाएगी। तो जिसकी 15-20 अरब की शर्ट बिकती है, जिसका 10-15 करोड़ का बैट बिकता है, जिसकी 10-15 करोड़ की एक आम शर्ट बिक जाती है, उसको ये 7 करोड़ फ्रॉड करने की क्या ज़रूरत थी? मेरे तो ये सवाल समझ में नहीं आता। वैसे मैं ये बात यूथियों के हद में कर रहा हूँ, इसको कोई मुखालफत ना समझे। इमरान खान साहब ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ जनाब, वो अरबां ਦੀ मिलती है। मतलब अंदाजा करें कि जिस बंदे ने 90s की दहाई में क्रिकेट छोड़ दी थी, और उसके बाद उसने 2-4 मैचों में कमेंट्री की है। अब वो 2-4 कमेंट्री जो उसने की मैचों में, वो इतने पैसे उसको मिले, अरबों रुपया मिला कमेंट्री का, वो आज तक खा रहा है। उसने कोई काम कारोबार नहीं किया, उसका कोई काम कारोबार नहीं, बस उस कमेंट्री से आप देखिए उसने बनी गाला वाला घर बना लिया, जुमान पार्क वाला पूरा घर तोड़कर, साथ वाले 2 घर खरीद कर, उन पर अपना घर जो है वो वसीओ अरीज़ जगह पे फैला दिया। कहाँ से? इमरान खान साहब ने कमेंट्री की थी क्रिकेट छोड़ने के बाद। उनको एक कमेंट्री करने के अरबों रुपए मिलते हैं। तो जिस बंदे को एक कमेंट्री करने के अरबों मिलते हैं, बैट बेचने पे अरबों मिलते हैं, शर्ट बेचने पे अरबों मिलते हैं, 7 करोड़ के लिए उसने चवल मारी है, और 7 करोड़ के चवल के लिए अब वो 17 साल जो है वो सज़ा भुगत रहा है। और ऊपर से जज क्या कह रहा है? जज कह रहा है, उस फैसले में लिखा हुआ है, क्योंकि तू बुढ़ा बंदा है, मतलब ओल्ड मैन है, यू आर ओल्ड, मतलब कि तू ओल्ड पर्सन, तेरी उम्र बहुत ज्यादा है, तेन सजा घट दे रहे हैं। और यूथिया ने एक होर जुल्म कर गया। मतलब यूथियों के महात्मा जो कि यूथ के लीडर है, यंग है, हैंडसम है, 73-74 साल सिर्फ उनकी उम्र है, बैठ के लगाते हुए उनकी तस्वीरें आपने देख ली, वर्जिश करते हुए तस्वीरें आपने देख ली। पिछले दिनों जेल से तस्वीरें लीक हुई हैं, वो मतलब पटवारी कह रहे हैं मतलब कि वो AI हैं, लेकिन यूथिये नहीं, मैं मानता हूँ जनाब, वो कहाँ से AI हैं? ओरिजिनल फोटो है। हलीमा खान साहबा ने कहा कि तस्वीरें बिल्कुल ठीक है। तो ये पटवारी या मतलब दूसरे जो मर्जी कहते रहे, आजाद या मीडिया वाले के AI है, AI नहीं है, वो मतलब कि ओरिजिनल फोटोआं ने। ਤੇ ਐਡੇ ਜਵਾਨ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਫੈਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਕਿ ਬੁੱਢਾ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਇਹ ਵੇ कि इमरान खान साहब को बूढ़ा भी लिख दिया। मजीद सादा लफ्जों में समझाता हूँ कि हीरो वाली ज्वेलरी थी, हीरो पर तो बुशरा बीबी का दिल आ ही जाता है, जैसे इमरान खान साहब हीरा है, और इन पर बुशरा बीबी का दिल आ गया था। दौरा सऊदी अरब के दौरान बुल्गारी का जो जो ज्वेलरी सेट तोहफे में मिला, जिसे तोशा खाना में जमा नहीं कराया गया। इस सेट में एक ब्रेसलेट भी था जिसमें 18 किरात का गुलाबी डायमंड चमकदा दमकता मिठा सोना है जी, वो लाया आया सी। एक अंगूठी थी जिसका 18 किरात का वही गुलाबी डायमंड नस्ब था। कानों की 2 बालियों में 18 किरात के पिंक डायमंड थे। हाय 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 मर जा मैं, क्या बात है। जिवें ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਮੁਰਾਸੀਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਵੇ ਨਾ ਕਿ ਕੀ ਪੱਕਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਛੋਟਾ ਛੋਟਾ ਕੀਮਾ ਵਿੱਚ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ਿਮਲਾ ਮਿਰਚ, ਤੇ ਮਰਾਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਸ ਕਰ ਦਿਓ ਚੋਰੀ ਸੇ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਰ ਜਾਣਾ ਜੇ ਸੁਣ ਕੇ ਜਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਤੁਸੀਂ ਪਕਾਣ ਡਏ ਹੋ। ਤੇ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਆਇਆ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜੀ, ਅੰਗੂਠੀ 18 ਕਿਰਾਤ ਦਾ ਗੁਲਾਬੀ ਹੀਰਾ, ਅੱਗੇ ਕੰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪਿੰਕ ਕਲਰ ਦਾ, ਆਏ ਹਾਏ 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 ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਫਿਰ ਗਲੇ ਦਾ ਹਾਰ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਬੜਾ ਹੈ ਜੀ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਬੜਾ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਦਾ ਦਿਲ ਤੇ ਆਣਾ ਹੀ ਸੀ। ਖੈਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ।
وہ یار انسان ہے نا، انسان کا دل آ سکتا ہے، اس میں بشرا بی بی کا کیا قصور ہے؟ اگر عمران خان صاحب منع کر دیتے تو کیا بشرا بی بی وہ چوری کر کے لے جاتی؟ عمران خان بھی تو اس میں شامل ہے نا، مطلب دونوں میں سے ایک بھی کہہ دیتا کہ کیا ہو گیا، اور پھر اگر لینا بھی تھا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی کو فون کرتے یار 7 کروڑ روپیہ جمع کراؤ توشا خانہ دے وچ اسی لین لگے ہیں، کس نے انکار کرنا تھا؟ آپ وزیر اعظم ہیں، کسی وزیر کو کہتے، مشیر کو کہتے، کسی اسپانسر کو کہتے، وہ 7 کروڑ جمع کراتے، آپ نے 7 کروڑ کا 59، زیادتی تو خیر آپ سے بھی ہوئی ہے نا، یہاں پہ کسی کو کہہ دیتے، یہاں پہ اتنے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ 1,00,000 ڈیڑھ 2 لاکھ یورو یا 1,00,000 ڈیڑھ 2 لاکھ پاؤنڈ آپ کو دینا کون سا کسی کے لیے کام تھا، لیکن آپ نے جو چول ماری پھر اب بھگتنی پڑ رہی ہے۔ عدالت میں پیش کیے گئے ثبوتوں کے مطابق اس تحفے کو کم قیمت پر خریدنے کے لیے عمران خان اور بشرا بی بی نے اپنے پرنسپل سیکرٹری انعام شاہ کو استعمال کیا اور اس سے قیمتیں کم لگواتے رہے، اور وہ جو ہے وہ اس پہ پریشر ڈالتا۔ بلغاری کی صرف 2 آئٹم کی قیمت جو لگوائی گئی ہے 1,01,16,34,000، ہاں جی 16,34,000 شاید تھی، اب یہ سم ٹائم تھوڑے روپیے بھی بڑے ڈھیر سنے سانو عادت ہی کونی یورواں جیسی 15 20 50 200 400 500 یورو کہنے والے ہیں، لیکن تہاڈیاں رقماں بھی ہیں جی کروڑ ارب خرب، وہ بندہ زیرو پڑھ پڑھ کے ادھا ہو جاندا ہے۔ تے میرے تے اکثر زیرو جڑے میں تے کسی نوں کوئی بینک وچ پیسے لوکل پانے ہون تے میں تے 10 دفعہ ویکھنا وا لاکھ دے نال ایک ود پے گیا تے 10 لاکھ چلا جانا، جے ایک گھٹ پے گیا تے 10,000 چلا جانا، اور اکثر میں بس جبکہ جس کمپنی نے یہ سیٹ فروخت کیا ان کی پرائز 3,80,000 یورو ہے، جو پاکستانی کرنسی کے مطابق 7,15,61,600 بنتی ہے۔ یہ وہ کہانی میں نے آپ کو سادے لفظوں میں سمجھا دی ہے۔ ایک پہلو اور بھی ہے، عمران خان کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پہلے سزائیں ہوئی ہیں، اور وہ سزائیں ختم ہوں گی تب یہ 17 سال کی سزا شروع ہوگی۔ اچھا یہ بھی ایک ساتھ میں ایک کہانی ہے، کپتان جڑا ہے نا ویڈی چھتی چھٹے نہیں لگا ہے گا، یہ جو سزا ابھی ہوئی ہے وہ آج سے شروع نہیں ہوئی، پہلے وہ والی کیس جو جن میں عمران خان صاحب کو آلریڈی جو 190 ملین والے پوسٹ آلریڈی سزا ہو چکی ہے نا، سزا ختم ہوئے گی تے اے سزا شروع ہوئے گی، اے نہیں کہ تسی اے نال ہی شروع ہو گئی ہے، نہ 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 نہ، اس حساب نال عمران خان صاحب 32 سال جیل وچ نے، تے جدوں باہر آن گے تے 102 سال عمر ہونی ہے، تے جڑے یوتھیے نے اس وقت تک پتہ نہیں کتنے ہونے نے، یوں 17 سال یہ سزا، 14 سال پہلے کی سزا، دونوں کو ملا کر چیک کریں، حالی 9 مئی والی سزاواں باقی نے، اور وہ 9 مئی والی سزاواں جدوں لب جانیاں نے تے پھر خان صاحب دا کی بننا ہے؟ خان صاحب پھر ہاں جی بس اللہ ہی وارث ہے۔ پھر ایک اور پہلو جو آج سامنے آیا ہے، آج کے کیس میں سزائیں زیادہ بنتی تھی، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ جج صاحب نے کہا ہے کیوں کہ آپ کی عمر زیادہ ہے، واہ جج صاحب نے وہاں پہ جو انگلش میں لکھا اس کا مطلب میں نہیں پڑھنا چاہتا، یوتھیے غصہ کر جان گے، میرے تو یوتھیے ویسے بڑا غصہ کر دے نے، خاص طور پہ جو اوورسیز یوتھیے نے، اس واسطے میں مطلب خان صاحب کے بارے ایسی کوئی ماڑی نہیں گل کرنی۔ جج نے لکھا ہے کہ کیونکہ آپ کی عمر زیادہ ہے اس وجہ سے آپ کو سزا کم سنا رہے ہیں۔ فیصلے میں جج نے لکھا ہے کہ عمران خان کو عمر زیادہ ہونے اور بشرا بی بی کو عورت ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ یہاں پہ بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ عمر کارڈ اور وومن کارڈ عورت کارڈ اور عمر کارڈ جو ہے استعمال کر کے اپنی سزائیں جو ہیں وہ کم کروا گئے ہیں، یہ آپ ذہن میں رکھ لیجیے گا۔ غزہ میں فوج بھیجنے کے حوالے سے یوتھیے بہت زیادہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ کل رات پر امریکی وزیر خارجہ نے وضاحت کی کہ اس کو پی ٹی آئی غلط استعمال کر رہی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ کا پاک فوج کے غزہ میں امن فورس کا حصہ بننے کے حوالے سے سوال پر یہ جواب اور وضاحت اس امر کی دلیل ہے کہ پاکستان نے امریکہ کو جو امن فورس کا حصہ بننے کی آفر کی ہے وہ خالصتاً غزہ کے مسلمانوں کے مفاد اور حفاظت کے لیے ہے۔ یہ بھی تصدیق ہوگی ہے کہ حماس کو غیر مسلح کرنا اور دیگر مشکوک معاملات پر پاکستان نے امریکہ سے وضاحت مانگی ہے۔ مارکو روبیو نے واضح طور پر کہا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم ان سے پختہ وعدہ مانگنے سے پہلے انہیں مزید کچھ جواب دیں گے۔ یہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے کچھ سوال ہیں، پاکستان نے کچھ ہم سے کویسچن کیے ہیں، کچھ سوال کیے ہیں، اس پر ہم ان کو جواب دیں گے۔ اور پاکستان کا سوال جو ہے وہ بڑا سادہ سا ہے کہ کیا وہاں پر آپ یہ جو امن فورس لے کے جا رہے ہیں یہ وہاں پر امن کرنے قائم جا رہی ہے یا غزہ سے لڑنے جا رہی ہے؟ کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ وہاں پر جا کر غزہ سے جتنی فوجیں آپ اکٹھے کریں گے وہ غزہ میں جا کر وہاں پر جو فلسطینی مزاحمت پسند ہیں ان سے لڑیں گے، حماس کو جو ہے وہ غیر مسلح کریں گے، اور غیر مسلح کرنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ آپ ان کے ساتھ لڑیں گے۔ اور جن کو آج تک اسرائیل کی فوج جو ہے وہ نہیں روک سکی تو پھر یہ جو جائیں گے وہاں پہ کیا کر لیں گے؟ تو میرے خیال میں اس کا حل یہ نہیں ہے جو کہیں کسی جگہ پر بیٹھ کے سوچے ہیں کہ دنیا بھر سے مسلمانوں کی فوج اکٹھی کریں گے اور حماس سے لڑا دیں گے اور وہ حماس کو غیر مسلح کر دیں گے۔ دیکھیں یہ ان کے گھر میں گھس کر ایسا کرنا میرے خیال میں کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے۔ ایک نئی جنگ شروع ہو جائے گی، اسرائیل سے نکل کر پوری دنیا کے مسلمانوں کے ساتھ جنگ شروع ہو جائے گی، تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہونا چاہیے یا ایسا نہیں ہوگا۔ ہاں
پاکستان جو ہے وہ امن فوج میں جائے گا، وہاں پہ امن قائم کرنے کے لیے، فلسطینیوں کی داد رسی کے لیے جائے گا، اور وہ پاکستان 70 سال سے کر رہا ہے۔ یوتھیے جو ہے نا وہ بس چھوٹی چھوٹی چیز کو لے کر پاگلا وانگ پاگل ہوئے پھر دینے، ہر جگہ تے چوک چ کھلو کے عمران خان دی فوٹو منگوا کے منگی جان گے، جیل سے زیادہ لیڈر ہے، دیو پیسے کچھ آپ کھان گے کچھ کھا کو جان گے، ہاں جی، مطلب یوتھیاں نو بس چھڑ دیو پرا۔ اچھا جی، سرکاری اداروں کی کارکردگی جانچنے کے لیے پنجاب پرفارمنس مینجمنٹ یونٹ قائم کرنے کا جو ہے ایک فیصلہ کیا گیا کہ ہوتا کیا ہے کہ آپ کام تو کرتے جا رہے ہیں لیکن اس کا پیچھے سے کوئی چیک اپ نہیں ہے، اس کو کنٹرول نہیں ہے، دیکھ نہیں پا رہے کہ یہ کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، کتنا ہو گیا کتنا نہیں ہو گیا۔ تو مریم نواز اس حوالے سے ڈھیلا چھوڑنے والی کسی کو نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف پنجاب پرفارمنس مینجمنٹ یونٹ کے ڈیش بورڈ کے ذریعے صوبے بھر کی لائیو مانیٹرنگ خود کریں گی۔ ورچوئل ٹور وال قائم کرنے کا فیصلہ، ورچوئل ٹور کے ذریعے پنجاب کے ہر افسر اور اہلکار کی حاضری اور کارکردگی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر کی کارکردگی جانچنے کے لیے پہلے کے پی آئی ڈیش بورڈ فعال، پرفارمنس مینجمنٹ یونٹ 22 اہم پرفارمنس انڈیکیٹر کی مانیٹرنگ کرے گا۔ پرفارمنس مینجمنٹ یونٹ سے ستھرا پنجاب پروگرام ہر شہر میں ڈرینج سیوریج سسٹم کی مانیٹرنگ بھی کرے گا۔ ریڈی بازار کی صورتحال، اشیاء خورد و ناش کی فراہمی اور نرخ کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ پارکوں اور قبرستانوں کی صورتحال کے پی آئی میں شامل، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر ڈویژن اور ضلع میں سی ایم آئی ٹی کے یونٹس بھی قائم ہوں گے۔ یہ ہوتا ہے کام، جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو پیچھے موڑ کے بھی دیکھیے گا کہ مطلب یہ کام جو کر رہے ہیں اس کو کر بھی رہا ہے، ہو بھی رہا ہے، اس کا فائدہ پہنچ بھی رہا ہے، نہیں پہنچ رہا، مطلب آپ ریڑیاں ایک لائن میں لگا رہے ہیں، کیا اس سے فائدہ ہو رہا ہے؟ آپ پھل فروٹ اور جن پہ سے تو کیا وہ سستا جا رہا ہے، اس کا جو معیار ہے وہ ٹھیک ہے، سڑکیں بن رہی ہیں، اس کی جو اس میں جو اکثر لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ سڑک بنا دینے ہفتے بعد ٹوٹ جاتی ہے، کیا وہ سب ٹھیک ہے؟ یونیورسٹی کالج اسکول میں اسکالرشپ، مطلب بہت ساری چیزیں ہیں، ہسپتالوں کا یہ سارا نظام ٹھیک چل رہا ہے، تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ایک ڈیش بورڈ مطلب بنے گا، بنا ہوا ہے، بلکہ وہ ایک ایک چیز کو مانیٹر کرتی ہے، مزید اس پہ سختی ہوگی۔ میاں محمد نواز شریف صاحب نے آسمان کی طرف انگلی کر کے کہا تھا کہ میں اپنے تمام معاملات اللہ تعالیٰ کی ذات آپ پر چھوڑتا ہوں، اور وہ خدا کی ذات پر چھوڑے ہوئے تمام معاملات میرے خیال میں جو ہے وہ، میں ایک بات بتاؤں، کل رات کو ایک دوست نے مجھے بات بتائی، ہمارے کچھ معاملات چل رہے کام کاروبار اور بہت ساری چیزوں میں، تو بڑی خوبصورت بات انہوں نے کہی، انہوں نے مطلب کہ کوئی باتوں باتوں میں بات انہوں نے کہا جی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، ایک حدیث ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ یہ آپ کا حق ہے لیکن آپ فساد سے بچنے کے لیے اس کو چھوڑ دیں، تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ قیامت والے دن وہ حساب میں دوں گا، وہ جو آپ نے چھوڑا ہے وہ آپ مجھ سے لے لینا۔ تو اللہ کی ذات کے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، پیارے نبی نے، عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب کی سیاست کو ذہن میں رکھیں تو شاید آپ کو سمجھ آئے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو جب سزائیں سنائی گئی، ان کو اس وقت جو مٹھائیاں کھائی گئیں، جو مٹھائیاں بانٹی گئی میاں محمد نواز شریف کی سزا پر، آج میرے خیال میں میاں محمد نواز شریف صاحب نے مٹھائی بالکل نہیں کھائی ہوگی۔ میری میاں صاحب کے ساتھ بہت زیادہ ملاقاتیں ہیں، مجھے اب گنوں تو مجھے یاد نہیں آئیں گے، میرے دوستوں کی مہربانی، میرے اسحاق ڈار صاحب کی مہربانی، راشد نصر اللہ ہیں، ہاشمی صاحب ہیں، یہ سارے جو لندن میں ہوا کرتے تو دوست بھائی ہوتے تھے، اور اس کے علاوہ بہت سارے دوسرے دوست پاکستان میں، ہر جلسے میں میاں صاحب سے ملاقات ہوتی تھی۔ میں اپنی بہن مریم نواز کا شکر گزار ہوں، وہ بڑا پیار محبت کرتی ہیں، ان کی بھی مہربانی سے بہت زیادہ ملاقاتیں، تو ان ملاقاتوں میں میں نے کبھی عمران خان صاحب کے بارے میں برا نہیں سنا تھا۔ میں ایک ٹی وی ٹاک شو میں بھی کہہ رہا تھا کہ میاں نواز صاحب جیل میں جب ملنے تھے تو وہ آٹے کا، چینی کا، ڈالر کا ریٹ پوچھتے تھے، پریشان ہوتے تھے کیونکہ وہ پاکستان سے محبت کرتے تھے۔ لیکن عمران خان صاحب کی سزائیں جو آج ہو رہی ہیں یہ پیور چوری پہ ہو رہی ہیں۔ یہ چوری بندہ کرتا کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے پاس یہ ساری چیزیں دیکھی نہیں ہوتی۔ تو میاں نواز شریف صاحب 70 کی دہائی میں وہ سپورٹس گاڑی لے کے گھوما کرتے تھے، وہ رولیکس کی گھڑی پہنا کرتے تھے، اس دور میں جا کے کینیڈا امریکہ میں چھٹیاں گزار کے آیا کرتے تھے۔ تو ان کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے پیسے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، یہ کرپشن، یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی۔ میٹر ان کے لیے کرتی ہے جنہوں نے پاک پتر میں آنکھ کھولی ہو اور ان کو مطلب حال نظر آ جاوے ہے جی ہیرا جوڑا ہے، تو وہ کہاں برداشت ہوگا۔ میٹر ان کے لیے کرتے ہیں جس نے ساری عمر دوسروں کی جیب پر ہاتھ ڈالا ہو دوسروں کی جیب پر ہاتھ ڈالنے کے بعد، خان صاحب خود فرماتے ہیں کہ ایئرپورٹ پہ کو اپنی جیب سے پرس نکالے نا پاسپورٹ نکالنے کے لیے، تو میری اس کے والٹ پہ نظر ہوتی ہے کہ اس میں پیسے کتنے ہیں۔ اب وہ یہ اپنے بات منہ سے خود کہتے ہیں، تو ایسے لوگ چوریاں ہی کریں گے اور اب آج وہ بھگت رہے ہیں۔ تو خدا کی ذات جو ہے وہ جب میاں صاحب نے اوپر ہاتھ کر کے دیکھا ہوگا تو آج میاں صاحب کہہ تو رہے ہوں گے کہ سبحان اللہ، شاید میاں صاحب نے عمران خان صاحب کے سزا پر خوش نہیں ہوئے ہوں گے، لیکن خدا کی ذات کے انصاف بھی ہو سکتا ہے کہ 2 نفل نماز پڑھی ہو کہ تو بڑا رب الکریم ہے، انصاف کرنے والا ہے۔ کل تک جو لوگوں کے جیلوں سے پنکھے
उतारने की बातें किया करते थे, एसी बातें उतारने किया करते थे, खाना घर से ना मँगवाने की बातें किया करते थे। आज वो 25-25 साल सज़ा काट रहे हैं और उसके बाद मज़ीद सज़ाएँ पाएँगे। अल्लाह पाक इमरान खान साहब के लिए आसानियाँ पैदा करे। अल्लाह पाक उनकी बेगम के लिए आसानियाँ पैदा करे। अब कोई भी हो, मैं कम से कम किसी की सज़ा पर, किसी की तकलीफ़ पर कम से कम खुश नहीं होना चाहिए। हमारी दुआएँ हैं कि खुदा की ज़ात आसानियाँ पैदा करे। पाकिस्तान के लिए आसानियाँ पैदा करे, इमरान खान के दिल को नरम करे, सॉफ्ट करे, उनकी ज़ुबान को थोड़ी-सी लगाम दे और वो ज़ुबान उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। वो किसी ने कहा था ना कि मतलब कि इस ज़ुबान में हड्डी कोई नहीं है, लेकिन अगर ये अपनी आई पे आए, तो जिस्म की कोई हड्डी रहने भी नहीं देती। सलामत रहें, खुश रहें, इस तरह हँसते मुस्कुराते रहें। इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर आपसे मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।